Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے واقعات اور آپ کے حوالے سے جو آپ نے بعض حکایات بیان کی ان کو حضرت مسلم موعود رضی اللہ عنہ نے اپنی مختلف تقاریر میں بیان کیا ہوا ہے، ان کو میں آج بیان کروں گا مختلف جگہوں سے لے کے۔ ہر واقعہ یا حکایت علیحدہ علیحدہ اپنے اندر ایک نصیحت کا پہلو رکھتی ہے۔ اس بات کی طرف توجہ دلاتے ہوئے کہ افراد جماعت کو اپنے علم میں اضافہ کرنا چاہیے، دلی علم رکھنے والے بھی حالات حاضرہ سے بھی واقفیت رکھیں اور تاریخ سے بھی واقفیت رکھیں، خاص طور پر وہ جن کے سپرد تبلیغ کا کام ہے، مربیان ہیں، مبلغین ہیں، ان کو چاہیے کہ خاص طور پہ توجہ دیں۔ آج کل کی دنیا میں تو یہ معلومات فوری طور پر بڑی آسانی سے مہیا ہو جاتی ہیں۔ بہرحال ایک حکایت حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے حوالے سے حضرت مسلم موعود رضی اللہ عنہ نے بیان فرمائی ہے، جو علمی استعداد بڑھانے کی طرف توجہ دلاتی ہے، موقع ماحول کے مطابق اپنی علمی صلاحیت کے اندر رہنے کی طرف بھی توجہ دلاتی ہے اور حقیقی بزرگی کے معیار کی طرف بھی توجہ دلاتی ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے ہم نے واقعہ سنا ہوا ہے۔ آپ فرمایا کرتے تھے کہ کوئی شخص تھا جو بڑا بزرگ کہلاتا تھا، کسی بادشاہ کا وزیر اتفاقاً اس کا موتقد ہو گیا اور اس نے ہر جگہ اس کی بزرگی اس شخص کی بزرگی اور اس کی ولایت کا پروپیگنڈا شروع کر دیا اور یہ کہنا شروع کر دیا کہ وہ بڑے بزرگ اور خدا رسیدہ انسان ہے، یہاں تک کہ اس نے بادشاہ کو بھی تحریک کی اور کہا کہ آپ ان کی ضرور زیارت کریں۔ چنانچہ بادشاہ نے کہا اچھا، فلاں دن میں اس کے پاس جاؤں گا، بزرگ کے پاس، بنا ہوا بزرگ ہے یا جو بزرگ تم کہتے ہو۔ بہرحال وزیر نے یہ بات فوراً اس بزرگ کو پہنچا دی اور کہا کہ بادشاہ
فلان دن آپ کے پاس آئے گا, آپ اس سے اس طرح باتیں کریں تاکہ اس پر اثر ہو جائے اور وہ بھی آپ کا موتقد ہو جائے. اور بادشاہ موتقد ہو گیا تو پھر باقی رعایا بھی بڑی توجہ دے گی. بہرحال اب لکھتے ہیں کہ معلوم نہیں وہ بزرگ تھا یا نہیں, مگر جو آگے واقعات ہیں ان سے یہ ضرور ظاہر ہوتا ہے کہ بیوقوف ضرور تھا. جب اسے اطلاع پہنچی کہ بادشاہ آنے والا ہے اور اس سے مجھے ایسی باتیں کرنی چاہیے جن کا اس کی طبیعت پر اچھا اثر ہو, تو اس نے اپنے ذہن میں کچھ باتیں سوچ لیں. اور جب بادشاہ اس سے ملنے کے لیے آیا تو کہنے لگا, بادشاہ سلامت, آپ کو انصاف کرنا چاہیے. دیکھیے, مسلمانوں میں سے جو سکندر نامی بادشاہ گزرا ہے وہ کیسا عادل اور منصف تھا اور اس کا آج تک کتنا شہرہ ہے, حالانکہ سکندر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے سینکڑوں سال پہلے, بلکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے بھی پہلے ہو چکا تھا. مگر اس نے سکندر کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کا بادشاہ قرار دے کر اسے مسلمان بادشاہ قرار دے دیا, جس کے معنی یہ ہیں, مسلم عورت کہتے ہیں کہ اس کے معنی یہ ہیں کہ وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی سینکڑوں سال بعد ہوا تھا, کیونکہ سکندر خلافت عربہ کے زمانے میں تو ہو نہیں سکتا تھا کیونکہ اس وقت خلفاء کی حکومت تھی. حضرت معاویہ کے زمانے میں بھی نہیں ہو سکتا تھا کیونکہ اس وقت حضرت معاویہ تمام دنیا کے بادشاہ تھے. بنو عباس کے ابتدائی ایام خلافت میں بھی نہیں ہو سکتا تھا کیونکہ اس وقت بھی وہی روئے زمین کے حکمران تھے. بس اگر سکندر مسلمان تھا تو وہ چوتھی پانچویں صدی ہجری کا بادشاہ ہو سکتا ہے, حالانکہ وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سینکڑوں سال پہلے گزرا ہے. تو وہ جو سینکڑوں سال پہلے کا بادشاہ تھا, اسے اس شخص نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام کی امت میں سے قرار دیا. نتیجہ یہ ہوا کہ بادشاہ پہ اثر تو کیا ڈالنا تھا اس نے, بادشاہ اس سے سخت بدظن ہو گیا اور فوراً اٹھ کے چلا آیا. تو حضرت مسلم فرماتے ہیں کہ تاریخ دانی بزرگی کے لیے شرط نہیں ہے, مگر یہ مصیبت تو اس خود ساختہ بزرگ نے خود اپنے اوپر سہیڑی. اسے کس نے کہا تھا کہ وہ تاریخ میں دخل دینا شروع کر دے؟ تو اس لیے علم صحیح ہونا چاہیے, اور اگر جو بھی بات انسان کرے اس کے بارے میں تسلی ہونی چاہیے, اگر وہ تاریخ کے لحاظ سے ہے تو تاریخ کا صحیح علم ہو, اور کوئی علمی بات تو اس کا صحیح علم ہو. اس شخص کو اس کی نفس کی خواہش نے ہلاک کر دیا. جب انسان سچائی سے ہٹ کر نام نہاد بزرگی اور علم کا چولہا پہنے یا اس کو پہننے کی کوشش کرتا ہے تو پھر اسی طرح ذلیل ہوتا ہے, یہی انجام ہوتا ہے. پھر ایک جگہ حضرت مولوی عبد الکریم صاحب کے حوالے سے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے دل کی نرمی اور امت کے لیے درد, بلکہ انسانیت کے لیے درد کا واقعہ بھی بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں. حضرت مسلم نے فرمایا کہ لوگوں کو بڑی جلدی ہوتی ہے بد دعا کرنے کی کسی پر. ہمارا یہی اصول ہونا چاہیے کہ ہم کسی کے لیے بد دعا نہ کریں, بلکہ ہمیں اپنے مخالفین کے لیے دعا کرنی چاہیے, آخر انہوں نے ہی ایمان لانا ہے. مولوی عبد الکریم صاحب فرمایا کرتے تھے کہ میں چوبارے میں رہتا تھا, حضرت مسلم علیہ السلام کے کمرے کے اوپر ایک اور کمرہ بنوایا تھا آپ نے ان کے لیے, اور اوپر رہتے تھے. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام مکان کے نچلے حصے میں تھے کہ ایک رات نچلے حصے سے مجھے اس طرح رونے کی آواز آئی جیسے کوئی عورت درد ذہن کی وجہ سے چلاتی ہو. مجھے تعجب ہوا اور میں نے کان لگا کر آواز کو سنا تو معلوم ہوا کہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام دعا کر رہے ہیں, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اے خدا, تعاون پڑی ہوئی ہے اور لوگ اس کی وجہ سے مر رہے ہیں. اے خدا, اگر یہ سب لوگ مر گئے
تو تجھ پر ایمان کون لائے گا؟ اب دیکھو تعاون وہ نشان تھا جس کی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی تھی۔ تعاون کے نشان کا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی پیشگوئیوں سے بھی پتہ چلتا ہے، لیکن جب تعاون آتی ہے تو وہی شخص جس کی صداقت کو ظاہر کرنے کے لیے تعاون آتی ہے خدا تعالیٰ کے سامنے گڑگڑاتا ہے اور کہتا ہے کہ اے اللہ، اگر یہ لوگ مر گئے تو تجھ پر ایمان کون لائے گا؟ بس مومن کو عام لوگوں کے لیے بد دعا نہیں کرنی چاہیے، مومن کو عام لوگوں کے لیے بد دعا نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ وہ انہی کے بچانے کے لیے کھڑا ہوتا ہے۔ ایک مومن ایک عام دنیا کو بچانے کے لیے کھڑا ہوتا ہے، اگر وہ ان کے لیے بد دعا کرے گا تو وہ بچائے گا کس کو؟ احمدیت قائم ہی اس لیے ہوئی ہے کہ وہ اسلام کو بچائے، احمدیت قائم ہی اس لیے ہوئی ہے کہ وہ مسلمانوں کو بچائے اور ان کی عظمت انہیں واپس دلائے۔ بنو امیہ کے زمانے میں مسلمانوں کو جو شوکت اور عظمت حاصل تھی، مسلمان فرماتے ہیں آج وہی شوکت اور عظمت احمدیت مسلمانوں کو دینا چاہتی ہے کہ بنو عباس اور بنو امیہ کی خرابیاں ان میں نہ آئیں اس شرط کے ساتھ۔ بس جن لوگوں کو اعلیٰ مقام تک پہنچانے کے لیے ہمیں کھڑا کیا گیا ہے ان کے لیے ہم بد دعا کیسے کر سکتے ہیں؟ بس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی جگہ فرماتے ہیں کہ اے دل تو نیز خاطر اینا نگاہ دار کا آخر کنند دعوائے حب پیغمبر، کہ اے میرے دل تو ان لوگوں کے خیالات جذبات اور احساسات کا خیال رکھا کر تا ان کے دل میلے نہ ہوں، یہ نہ ہو کہ تنگ آ کر تو بد دعا کرنے لگ جائے، یعنی اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں آخر ان کو تیرے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے اور اسی محبت کی وجہ سے جو انہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے یہ تمہیں گالیاں دیتے ہیں۔ بس عوام الناس تو لا علم ہیں، ان کو جو مولوی پڑھاتے ہیں وہ آگے اس کا اظہار کر دیتے ہیں، آج بھی کئی احمدی اپنے واقعات بھیجتے ہیں کہ جب کسی طرح احمدیت کی حقیقت مخالفین کو بتائی گئی یا کسی شخص کو بتائی گئی جو مخالف تھا تو اس کی کایا پلٹ گئی۔ اسی طرح مجھے بھی بعض غیر جماعت خط لکھتے ہیں کہ کس طرح ان کو احمدیت کی حقیقت معلوم ہوئی اور اب ہمیں اب پتہ چلا ہے کہ مولوی ہمیں کس طرح گمراہ کر رہا ہے۔ افریقہ میں کئی واقعات ہیں ایسے جہاں بعد میں جماعتیں قائم ہوئیں اور انہوں نے اظہار کیا کہ ہمیں مولویوں نے غلط رنگ میں احمدیت کے بارے میں بتایا تھا۔ بس ہماری دعا یہ ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ امت کو علماء سوء اور غلط لیڈروں سے بچائے اور عوام الناس کو حق پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر اس بات کو بیان کرتے ہوئے کہ حقیقی مسلمان کے لیے یہ مقدر ہے کہ مصائب اور مشکلات اور خطرات پیدا ہوں تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے بہتری کے سامان پیدا فرماتا ہے، یا فرماتے ہیں حضرت مولانا روم کا شعر ہے کہ ہر بلا کی قوم را او دادا است، زیرے آں یا گنج ہا بنے ہاد است، کہ اس خدا نے قوم پر جو بھی مشکل ڈالی اس کے نیچے اس نے ایک بہت بڑا خزانہ رکھا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ اس کو ہمیشہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام بھی پڑھ کر فرمایا کرتے تھے کہ اگر کوئی قوم یا جماعت واقعہ میں مسلمان بن جائے تو اس کے تمام مصائب اور تمام خطرات جن میں وہ گرفتار ہو اس کے لیے موجب نجات و ترقی ہو جاتے ہیں اور اس پر کوئی مصیبت نہیں آتی جس کا نتیجہ اس کے لیے سکھ نہیں ہوتا، یعنی ہر مصیبت جو آتی ہے ہر مشکل جو آتی ہے اس کے پیچھے
سکھ اور آسانیاں ہوتی ہیں. بس اس وقت تمام مسلم امہ میں سے حقیقی مسلمان وہی ہے جو زمانے کے امام اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق کے ساتھ ایک کے ساتھ جڑا ہوا ہے. ہمارے لیے اگر مشکلات کھڑی ہوتی ہیں تو مستقبل کی خوشخبریاں دینے کے لیے ہیں, اور یہ بہت بڑا معیار ہے سچائی کو ماپنے کا کہ مشکلات کے بعد سکھ آتے ہیں. جماعت احمدیہ کی تاریخ تو گواہ ہے کہ ہر ابتلاء ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کے فضل سے ترقی کے سامان لے کر آتا ہے. پھر اس بات کو بیان فرماتے ہوئے کہ بد خیالات کا اثر بغیر ظاہری اسباب کے صرف صوبت سے بھی ہو جاتا ہے. کوئی کسی کو کسی برائی میں پڑھنے کی ترغیب دے یا نہ دے, اگر کسی برے کی صحبت میں انسان وقت گزار رہا ہو تو وہ برائی لاشعوری طور پر اس میں پیدا ہو جاتی, برے انسان کا اثر لاشعوری طور پر اس پہ ہو رہا ہوتا ہے. اس بات کو بیان فرماتے ہوئے بیان فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ ایک سکھ طالب علم نے جو گورنمنٹ کالج میں پڑھتا تھا اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے اخلاص کا تعلق رکھتا تھا, حضرت صاحب کو کہلا بھیجا. یہ دوسری روایت میں ہے کہ حضرت خلیفۃ مسیح اول رضی اللہ عنہ کے ذریعے سے کہلا کے بھیجا کہ پہلے مجھے خدا پر یقین تھا مگر اب میرے دل میں اس کے متعلق شکوک پڑنے لگے ہیں. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے کہلا بھیجا کہ جہاں تم کالج میں بیٹھتے ہو جس سیٹ پر, اس جگہ کو بدلو. چنانچہ اس نے جگہ بدل لی اور پھر بتایا کہ اب خدا تعالیٰ کے بارے میں کوئی شک پیدا نہیں ہوتا. جب یہ بات حضرت صاحب کو سنائی گئی تو آپ نے فرمایا کہ اس پر ایک شخص کا اثر پڑ رہا تھا جو اس کے پاس بیٹھتا تھا اور وہ دہریہ تھا. جب جگہ بدلی تو اس کا اثر پڑنا بند ہو گیا اور شکوک بھی نہ رہے. تو برے آدمی کے پاس بیٹھنے سے بھی بلا اس کے کہ وہ کوئی لفظ کہے اثر پڑتا ہے, اور اچھے آدمی کے پاس بیٹھنے سے بلا اس کے کہ وہ کچھ کہے اچھا اثر پڑتا ہے. بس دنیا میں خیالات ایک دوسرے پر اثر کر رہے ہوتے ہیں مگر ان کا پتہ نہیں لگتا. بس خاص طور پر نوجوانوں کو بھی اس طرح توجہ دینی چاہیے کہ ان کی دوستیاں, ان کا اٹھنا بیٹھنا ایسے لوگوں سے ہو جو ان پر بد اثر نہ ڈالیں. اسی طرح ٹی وی پروگرام ہیں, اس بارے میں بڑوں کو بھی یاد رکھنا چاہیے کہ وہ بچوں کو تو پروگرام دیکھنے سے روکتے ہیں, وہ اگر بچوں کو ایسے پروگرام نہ بھی دیکھنے دیں جو بچوں کے اخلاق پر برا اثر ڈالتے ہیں, یا یہ لکھا ہوتا ہے پروگراموں میں کہ بچوں کی عمر کے لیے نہیں ہے, اس عمر کے بچوں کے لیے نہیں, لیکن خود گھروں میں اگر ماں باپ دیکھ رہے ہوں تو ایک تو یہ بات ہے کہ کبھی نہ کبھی تو بچوں کی نظر اس پروگرام پہ پڑ جاتی ہے جب ماں باپ دیکھ رہے ہوں. دوسرے لاشعوری طور پر ماحول کا بھی اثر ہو رہا ہوتا ہے اور بچوں کی تربیت بھی خراب ہو رہی ہوتی ہے. ایسے ماں باپ جو ایسے پروگرام دیکھتے ہیں, یہ تو ہو نہیں سکتا کہ وہ یہ پروگرام دیکھنے کے بعد خود بالکل تقویٰ کے اعلیٰ معیاروں پہ قائم ہوں. بعض دیر تک دیکھتے ہیں اور پھر نمازوں کے لیے بھی نہیں جاگتے صبح فجر پہ. بس والدین کا بھی فرض ہے یہ کہ اپنے گھر کو, گھر کے ماحول کو پاک صاف رکھیں, کیونکہ لاشعوری طور پر ان چیزوں کا بھی بچوں پر اثر پڑتا ہے اور تربیت پر اثر پڑتا ہے. حضرت مسلم اللہ ہو ایک جگہ بیان فرماتے ہیں کہ حضرت صاحب حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام بعض لوگوں کو کہہ دیا کرتے تھے دعا کے تعلق میں
کہ دعا کے لیے تعلق کی ضرورت ہوتی ہے کہ تم ایک نظر مقرر کرو، میں دعا کروں گا۔ یہ طریق میں اس لیے اختیار کرتے تھے کہ تعلق بڑھے۔ اس کے لیے حضرت صاحب نے بارہا ایک حکایت سنائی ہے کہ ایک بزرگ سے کوئی شخص دعا کرانے گیا، اس کے مکان کا قوالہ گم ہو گیا تھا۔ اس نے کہا میں دعا کروں گا، پہلے میرے لیے حلوہ لاؤ۔ وہ شخص حیران تھا، حیران تو ہوا کہ مکان کے جو کاغذات تھے وہ گم گئے تھے۔ وہ شخص بڑا حیران ہوا کہ میں دعا کے لیے ضرور گیا ہوں اور مجھے حلوہ کے کہہ رہے ہیں یہ، مگر بہرحال اس کو دعا کی ضرورت تھی، حلوہ لینے چلا گیا اور حلوائی کی دکان سے حلوہ لے گیا۔ وہ جب حلوہ اس نے لیا اور حلوائی اس کو ایک کاغذ میں ڈال کر دینے لگا، جو کاغذ پڑا ہوا تھا حلوائی کے پاس، تو اس نے شور مچا دیا کہ اس کو نہ پھاڑنا، اس کاغذ کو، یہی تو میرے مکان کے کاغذات ہیں، اسی کے لیے تو میں دعا کروانا چاہتا تھا۔ غرض وہ حلوہ لے کر گیا اور بتایا کہ مجھے قبالہ یا وہ کاغذات مل گئے ہیں۔ تو اس بزرگ نے کہا کہ میری غرض حلوہ سے صرف یہ تھی کہ تمہارے سے ایک تعلق پیدا ہو، اور وہ تعلق دعا کے لیے تو پیدا ہونا تھا، تمہیں ظاہری فائدہ بھی ہو گیا۔ تو بہت سے ایسے واقعات حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے ملتے ہیں، جب کسی مخلص کے کاروبار کی بہتری یا اس کی صحت کے لیے حضرت مسیح علیہ السلام نے خاص درد کے ساتھ اس لیے دعا کی کہ وہ آپ کے مشن، آپ کے اشاعت اسلام کے کاموں کے لیے مالی مدد بہت زیادہ کرتے تھے یا غیر معمولی کرتے تھے۔ بس ان قربانیوں کی وجہ سے خاص تعلق ان سے پیدا ہو گیا تھا۔ نیکیوں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی تلقین کرتے ہوئے، ایک دفعہ آپ نے حضرت مسیح علیہ السلام کے حوالے سے بیان کیا کہ حضرت مسیح علیہ السلام دو صحابیوں کے بارے میں سناتے تھے کہ ایک بازار میں گھوڑا بیچنے کے لیے لایا گیا۔ ایک صحابی بازار میں گھوڑا بیچنے کے لیے لایا، دوسرے نے اس سے قیمت دریافت کی، اس نے کچھ بتائی، لیکن خریدنے والے نے کہا نہیں، اس کی قیمت یہ ہے، اور جو اس نے بتائی وہ بیچنے والے کی بتائی ہوئی قیمت سے زیادہ تھی۔ لیکن بیچنے والا کہے کہ میں وہی قیمت لوں گا جو میں نے بتائی ہے، اور خریدنے والا یہ کہہ رہا تھا کہ میں یہی قیمت دوں گا جو میں نے قرار دی ہے۔ تو اب فرماتے ہیں کہ یہ تو صحابہ کا ایک معمولی واقعہ ہے، یہ معیار دیانت کا، ایمانداری کا، یہ تو ایک معمولی واقعہ ہے۔ وہ لوگ تو ہر ایک نیکی کے میدان میں ایک دوسرے سے بڑھنا چاہتے تھے۔ خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم نیکی میں ایک دوسرے سے بڑھو۔ اگر ایک دین کا کوئی کام کرے تو تم کوشش کرو کہ اس سے بھی بڑھ کر کرو، اور دوسرے کے مقابلے میں اپنے نفس کو قربان کرو۔ اگر ہم میں سے ہر ایک یہ سوچ ہو جائے کہ بجائے اپنے دنیاوی مفادات حاصل کرنے کے، نیکی میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کریں، سچائی پر قائم رہنے میں ایک دوسرے سے بڑھنے کی کوشش کریں، تو جہاں یہ بات ہماری اپنی تربیت کے لیے، اپنا ثواب پہنچانے کے لیے فائدہ مند ہوگی، ہماری نسلوں کی تربیت کے لیے کرنے والی بھی ہوگی، اور اس کے ساتھ ہی جماعت کی ترقی کا بھی باعث بنے گی۔ بس یہ معیار ہیں جو ایمانداری کے ہمیں قائم رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ پھر ایک اور اہم بات ہے جس کی طرف ہر احمدی کو توجہ دینی چاہیے، یہ ہے کہ ہمیشہ ہی یاد رکھیں کہ تمام خوبیوں
کہ مالک صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. اسی طرح کسی کو ہدایت دینا بھی اللہ تعالیٰ کا کام ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمارے سپرد یہ کام کیا ہے کہ ہدایت کی اشاعت کرو, پیغام پہنچاؤ, لیکن ہدایت دینا یہ خدا تعالیٰ کا کام ہے. ہمیں جس حد تک ممکن ہو اپنی تمام تر صلاحیتوں کے ساتھ اس کام کو کرنا چاہیے, اور نتائج پھر اللہ تعالیٰ خود عطا فرماتا ہے. یہ کبھی خیال نہیں کرنا چاہیے کہ اگر فلاں شخص ہدایت پا جائے اور احمدی ہو جائے تو جماعت ترقی کرے گی. بعض دفعہ لوگ کہتے ہیں کہ فلاں فلاں شخص احمدی ہو جائے تو یہ احمدیت کی ترقی ہوگی اور ہم بھی احمدی ہو جائیں گے. حضرت مسلم عوض رضی اللہ عنہ اس بارے میں ایک جگہ فرماتے ہیں کہ بعض لوگ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آتے اور کہتے کہ ہمارے گاؤں میں فلاں شخص ہے, اگر وہ احمدی ہو جائے تو ہم گاؤں کے لوگ احمدی ہو جائیں گے. حالانکہ ان کا یہ خیال صحیح نہیں ہوتا, کیونکہ اگر وہ شخص مان بھی لے تب بھی بہت سے ایسے ہوتے ہیں جو نہیں مانتے اور تکسیب سے باز نہیں آتے. چنانچہ ایک گاؤں میں واقعہ بیان سناتے ہیں کہ تین مولوی تھے. وہاں کے لوگ کہتے تھے کہ اگر ان میں سے کوئی مرزا صاحب کو مان لے تو ہم سب کے سب مان لیں گے. ان میں سے ایک نے بیعت کر لی, اللہ تعالیٰ نے اس کو فضل کیا, اس نے بیعت کر لی. تو سب لوگوں نے کہہ دیا کہ ایک نے مان لیا تو کیا ہوا, اس کی تو عقل ماری گئی ہے. ابھی دو نے نہیں ماننا, دوسرے دو تو ویسے ہی ہیں نا جنہوں نے نہیں ماننا. یہ تین ہمارے ایسے بزرگ ہیں اور پڑھے لکھے لوگ ہیں, اگر یہ مان لیں تو مانے جائیں گے, ایک نے ماننا ہے تو کیا پتہ اس کی عقل ماری گئی ہو. پھر ایک اور نے بیعت کر لی. پھر مخالفین نے یہی کہا کہ ان دونوں مولویوں کو کیا ہے, یہ تو بیوقوف لوگ ہیں, ایک نے ابھی تو بیعت نہیں کی اس لیے ہم نہیں مانتے. تو ایسے واقعات ہمیشہ ہوتے رہتے ہیں, لیکن جن لوگوں کا تجربہ وسیع نہیں ہوتا وہ اسی دھن میں لگے رہتے ہیں کہ فلاں شخص مان لے تو سب لوگ مان لیں گے, مگر اکثر ایسا نہیں ہوتا. بس ہماری توجہ اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو حاصل کرنے کی طرف ہونی چاہیے, ہمارا انحصار اللہ تعالیٰ پر ہونا چاہیے, اور جو کام ہم نے کرنا ہے کرنا چاہیے اس کو, نہ کہ لوگوں کی طرف ہم نظر رکھیں. بہت سارے لوگ ہیں جن پر بعض لوگ بعض دفعہ انحصار کرتے ہیں, لیکن وہ جن پر انحصار کیا جا رہا ہوتا ہے وہ خود ہی بعض و مشکل اور اطلاع میں آ جاتے ہیں. مجھے بعض دفعہ لکھتے ہیں لوگ کہ فلاں شخص کے لیے یہ شرائط اس نے کہی ہیں, اگر وہ احمدی ہو جائے اس کی لیے دعا کریں کہ یہ اس کی شرطیں پوری ہو جائیں تو وہ احمدی ہو جائے گا, اور وہ جب احمدی ہو جائے گا تو ہمارے علاقے میں انقلاب آ جائے گا, حالانکہ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. اس لیے یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگ جماعت کو عطا فرمائے جو اخلاص و وفا میں بڑھنے والے ہوں اور دینی ترقی میں آگے قدم بڑھانے والے ہوں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو انسانیت کو گمراہی سے بچانے کے لیے کتنا درد تھا, اس کی ایک مثال دیتے ہوئے حضرت مسلم موعود رضی اللہ عنہ ایک واقعہ بیان فرماتے ہیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک ان پڑھ اور ادنا عورت آئی. بہت وہاں ہندوستان میں تو ذاتوں کا بڑا کو دیکھا جاتا ہے, ذاتوں کو, تو بڑی ادنا ذات کی عورت تھی, اور کہنے لگی کہ حضور میرا بیٹا عیسائی ہو گیا, آپ دعا کریں کہ وہ مسلمان ہو جائے. آپ نے فرمایا تم اسے میرے پاس بھیجا کرو کہ وہ خدا تعالیٰ کی باتیں سنا کرے. وہ بیمار تھا, خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ عنہ کے پاس علاج کے لیے آیا ہوا تھا, کیونکہ وہ قادیان میں تھا. آپ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے علاج کروا رہا ہے, اس کو میرے پاس بھی بھیج دیا کرو. آپ فرماتے ہیں اس لڑکے کو سل کی بیماری تھی, چنانچہ یعنی ٹی بی کی بیماری تھی. چنانچہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام جب آپ کے پاس وہ آتا تو اسے نصیحت کرتے رہے,
اور اسلام کی باتیں سمجھاتے رہے، لیکن عیسائیت اس کے اندر اتنی راسخ ہو چکی تھی کہ جب آپ کی باتوں کا اثر اس کے دل پر ہونے لگا تو اس نے خیال کیا کہ میں کہیں مسلمان ہی نہ ہو جاؤں۔ چنانچہ ایک رات وہ اپنی ماں کو غافل پا کر بٹالہ کی طرف بھاگ گیا، رات کو گھر سے دوڑ گیا قادیان سے، جہاں عیسائیوں کا مشن تھا بٹالے میں، وہاں چلا گیا۔ جب اس کی ماں کو پتہ لگا تو وہ راتوں رات بٹالے پیدل گئی اور اسے پکڑ کر پھر قادیان واپس لے آئی۔ حضرت مسلم کہتے ہیں کہ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ وہ عورت حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے پیروں پر گر جاتی تھی اور کہتی تھی، مجھے اپنا بیٹا پیارا نہیں، مجھے اسلام پیارا ہے، میرا یہ اکلوتا بیٹا ہے، مگر میری خواہش یہ ہے کہ یہ مسلمان ہو جائے، پھر بے شک مر جائے، جو بیماری اگر نہیں بچتا تو مجھے کوئی افسوس نہیں ہوگا۔ چنانچہ خدا تعالیٰ نے اس عورت کی التجا قبول کر لی اور وہ لڑکا مسلمان ہو گیا، اور اسلام لانے کے چند دن بعد بیچارہ فوت بھی ہو گیا۔ اس عورت کو بھی یہ پتہ تھا کہ اگر دین میں واپس لانے کے لیے کوئی آخری ہیلا ہو سکتا ہے، انسانی وسیلہ، تو حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام ہی ہیں، کیونکہ انہی میں حقیقی درد ہے اسلام کا، اور وہی حقیقی درد کے ساتھ دوسرے کو پیغام بھی پہنچا سکتے ہیں، تبلیغ بھی کر سکتے ہیں، قائل بھی کر سکتے ہیں۔ ایک جگہ حضرت مسیح علیہ السلام کی اصلاح کے طریق کا ذکر کرتے ہوئے حضرت مسلم فرماتے ہیں، اب اصلاح میں بھی بعض لوگ بعض دفعہ غلط رنگ میں ایسی بات کہہ دیتے ہیں، لوگ بچائے اصلاح کے بگڑ جاتے ہیں۔ حضرت مسلم کہتے ہیں، حضرت صاحب کی اصلاح کا طرز بڑا لطیف اور عجیب تھا۔ ایک شخص آیا آپ کے پاس، اس کے پاس وسائل کی کمی تھی، وہ باتوں باتوں میں بیان کرنے لگا کہ اس کمی کی وجہ سے کہ ریلوے ٹکٹ میں اس رعایت کے ساتھ آیا ہوں، اور وہ طریقہ کچھ غلط طریقہ تھا شاید۔ آپ نے ایک روپیہ اس کو دے دیا اور مسکراتے ہوئے فرمایا، اس زمانے روپے کی بڑی ویلیو تھی، کہ امید ہے جاتے ہوئے تم ایسا کرنے کی تمہیں ضرورت نہیں پڑے گی۔ اس کو یہ سمجھا بھی دیا کہ جو جائز چیز ہے اس کو ہمیشہ کرنا چاہیے۔ پھر افراد جماعت کو ہنر سیکھنے اور محنت کرنے کی طرف حضرت مسلم عورت نے بہت توجہ دلائی ہے۔ ایک واقعہ بیان کرتے ہیں حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کا، اسی طرح توجہ دلاتے ہوئے، کہ ایک معمولی سمجھ بوجھ رکھنے والے نوجوان تھا ایک، اور حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس رہتا تھا۔ مسلم عورت فرماتے ہیں کہ مجھے یاد ہے کہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک لڑکا تھا جس کا نام فجا تھا، اسے آپ نے کسی ممار کے ساتھ لگا دیا، اور تھوڑی عرصے کے بعد وہ ممار بن گیا۔ اس میں آپ فرماتے ہیں کہ اس میں سمجھ بہت کم تھی، مگر مخلص اور دیندار تھا۔ وہ غیر احمدی ہونے کی حالت میں آیا تھا اور بعد میں احمدی ہو گیا تھا۔ اس کی عقل کا، یعنی معمولی عقل کا جو واقعہ ہے، وہ یہ بیان فرماتے ہیں آپ، کہ یہ حال تھا کہ ایک دفعہ بعض مہمان آئے۔ اس وقت لنگر خانے کا کام علیحدہ نہیں تھا، شروع شروع کی بات تھی، تو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر ہی سے مہمانوں کے لیے کھانا جاتا تھا۔ شیخ رحمۃ اللہ صاحب، ڈاکٹر مرزا یعقوب بیگ صاحب، خواجہ کمال الدین صاحب، قریشی محمد حسین صاحب، موجد مفرح عنبری قادیان آئے، اور ایک دوست اور بھی تھے۔ حضرت مسیح علیہ السلام نے ان کے لیے چائے تیار کروائی اور فجے کو کہا، یہ جو صاحب تھے، کہ وہ مہمانوں کو چائے پلائیں، اور اس خیال سے کہ وہ کسی کو چائے دینا بھول نہ جائے، حضرت مسیح علیہ السلام نے بڑی تاکید کی کہ دیکھو، پانچوں کو چائے دینی ہے، یہ نہ ہو کہ بھول جاؤ کسی کو۔ ساتھ ایک اور ملازم پرانا حضرت مسیح علیہ السلام کے تھے، چراغ
ان کو بھی ہم نے ساتھ کر دیا. اور جب دونوں یہ چائے لے کر گئے تو پتہ لگا کہ جہاں باہر کمرے میں نہیں بیٹھے ہوئے تھے بلکہ وہ سارے حضرت خلیفۃ المسیح اول کے پاس ان کی ملاقات کے لیے چلے گئے تھے. چنانچہ وہ چائے لے کر یہ لوگ وہاں پہنچ گئے. چراغ, حضرت مسلم فرماتے ہیں کہ چراغ تو پرانا ملازم تھا, اس نے پہلے چائے کی پیالی حضرت خلیفۃ المسیح اول کے سامنے رکھی, کیونکہ حضرت خلیفۃ المسیح اول کی بزرگی اور اس مراتب کا خیال تھا, اس لیے انہوں نے ان کے سامنے رکھی. لیکن فجے صاحب نے ہاتھ پکڑ لیا اور کہا کہ حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام نے ان کا نام نہیں لیا تھا. چراغ نے اسے آنکھ سے اشارہ کیا اور کونی ماری اور یہ بات سمجھانے کی کوشش کی کہ بے شک آپ نے حضرت خلیفہ مسیح اول کا نام نہیں لیا تھا, لیکن آپ ان سب سے زیادہ معزز ہیں, اس لیے چائے پہلے آپ کے سامنے رکھنی چاہیے. لیکن وہ یہ بات کہا جاتا تھا کہ حضرت صاحب نے صرف پانچ کے نام لیے تھے, ان کا نام نہیں لیا تھا. گویا وہ مسلم فرماتے ہیں اس قدر تھا عقل کا معیار ان کا کہ اتنی بات بھی نہیں سمجھ سکتے تھے. لیکن وہ جلد جب معمار کے ساتھ لگایا گیا تو معمار بن گئے. بس اس طرح توجہ دلاتے ہیں حضرت مسلم کہ اگر ذرا بھی توجہ لوگ کریں جو نکمے بیٹھے رہتے ہیں بعض دوسرے ممالک میں, غریب ملکوں میں بھی اور یہاں بھی آ کے بعض لوگ بیٹھے رہتے ہیں, تو کوئی نہ کوئی ہنر اور کام سیکھ سکتے ہیں اور روپیہ کما سکتے ہیں, بلکہ رفاہ عامہ کے کاموں میں, خدمت خلق کے کاموں میں بھی حصہ لے سکتے ہیں. خدا تعالیٰ کے لیے حضرت مسیح علیہ السلام کی غیرت کا ذکر کرتے ہوئے ایک واقعہ بیان فرماتے ہیں. کہتے ہیں کہ یہاں ایک شخص تھے, بعد میں وہ بہت مخلص احمدی ہو گئے اور حضرت صاحب سے ان کا بڑا تعلق تھا, مگر احمدی ہونے سے قبل حضرت صاحب ان سے 20 سال تک ناراض رہے. وجہ یہ کہ حضرت صاحب کو ان کی ایک بات سے سخت انقباض ہو گیا, اور وہ اس طرح کہ ان کا ایک لڑکا مر گیا, فوت ہو گیا. حضرت صاحب اپنے بھائی کے ساتھ ان کے ہاں ماتم پرسی کے لیے گئے. ان میں قاعدہ تھا کہ جب کوئی شخص آتا اور اس سے ان کے بہت دوستانہ تعلقات ہوتے تھے تو اس سے بغلگیر ہو کر روتے اور چیخیاں مارتے. اسی کے مطابق انہوں نے حضرت صاحب کے بڑے بھائی سے بغلگیر ہو کر روتے ہوئے کہا کہ خدا نے مجھ پر بڑا ظلم کیا ہے, نعوذ باللہ. یہ سن کر حضرت صاحب کو ایسی نفرت ہو گئی کہ ان کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتے تھے. بعد میں خدا تعالیٰ نے اس شخص کو توفیق دی اور وہ ان جہالتوں سے نکل آئے اور احمدیت قبول کر لی. حضرت مسلم معود فرماتے ہیں کہ ہستی باری تعالیٰ کے متعلق حضرت مسلم علیہ السلام ایک واقعہ سنایا کرتے تھے کہ حضرت مسلم فرماتے ہیں کہ حضرت میر محمد اسماعیل صاحب کے ساتھ ایک دہریہ پڑھا کرتا تھا. ایک دفعہ, یعنی ہستی باری تعالیٰ کا کیا ثبوت ہے اس کے بارے میں بیان فرما رہے ہیں, کہ ایک دفعہ زلزلہ جو آیا تو اس کے منہ سے بے اختیار رام رام نکل گیا. پہلے ہندو تھا, دہریہ ہو گیا. تو میر صاحب نے جب اس سے پوچھا کہ تم تو خدا کے منکر ہو, پھر تم نے رام رام کیوں کہا؟ کہنے لگا غلطی ہو گئی, یوں ہی منہ سے نکل گیا. مگر اصل بات یہ ہے, دوسرے فرماتے ہیں کہ دہریے جہالت پر ہوتے ہیں اور خدا تعالیٰ کے ماننے والے علم پر. اس لیے مرتے وقت یا خوف کے وقت دہریہ کہتا ہے کہ ممکن ہے میں ہی غلطی پر ہوں, ورنہ اگر وہ علم پر ہوتا تو اس کے بجائے یہ ہوتا کہ مرتے وقت دہریہ دوسروں کو کہتا کہ خدا کے وہم کو چھوڑ دو, کوئی خدا نہیں. مگر اس کے الٹ نظارے نظر آتے ہیں. بس خدا تعالیٰ کی ہستی کی یہ بہت زبردست دلیل ہے کہ ہر قوم میں یہ خیال پایا جاتا ہے. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ خدا تعالیٰ کی تائید اور نصرت پر آپ علیہ السلام کی دلی کیفیت کا ذکر کرتے ہوئے حضرت مسلم ایک جگہ فرماتے ہیں کہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حالت اور اس کیفیت کا اندازہ اس نوٹ سے لگایا جا سکتا ہے جو آپ نے اپنی ایک پرائیویٹ نوٹ بک میں لکھا,
اور جسے میں نے نوٹ بک سے لے کر شائع کر دیا۔ وہ تحریر آپ نے دنیا کو دکھانے کے لیے نہ لکھی تھی کہ اس سے کوئی اس میں کسی قسم کا تکلف اور بناوٹ خیال کر سکے، وہ ایک سرگوشی تھی اپنے رب کے ساتھ، اور وہ ایک عاجزانہ پکار تھی اپنے اللہ کے حضور، جو لکھنے والے کے قلم سے نکلی اور خدا تعالیٰ کے حضور پہنچی۔ آپ نے وہ تحریر نہ اس لیے لکھی تھی کہ وہ دنیا میں پہنچے، اور نہ پہنچ سکتی تھی اگر میرے ہاتھ میں اللہ تعالیٰ اپنی مصلحت کے تحت نہ ڈال دیتا اور میں اسے شائع نہ کر دیتا۔ اس تحریر میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ کو مخاطب کر کے فرماتے ہیں، اے خدا، میں تجھے کس طرح چھوڑ دوں جبکہ تمام دوست و غمخوار مجھے کوئی مدد نہیں دے سکتے، اس وقت تو مجھے تسلی دیتا اور میری مدد کرتا ہے۔ مفہوم ہے اس کا یہ۔ ہر احمدی کے اخلاق کا معیار انتہائی اعلیٰ ہونا چاہیے، اس کی بارہا حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے تلقین فرمائی ہے۔ اس بارے میں آپ کا اپنا نمونہ کیا تھا، اور مخالفین سے بھی آپ کس طرح حسن سلوک فرمایا کرتے تھے، اس کا ذکر کرتے ہوئے حضرت مسلم آؤت فرماتے ہیں کہ ایک دوست نے سنایا کہ ایک دفعہ ہندوؤں میں سے ایک شخص شدید مخالف کی بیوی سخت بیمار ہو گئی، طبیب نے اس کے لیے جو دعائیں تجویز کیں ان میں مشک بھی پڑتا تھا، جب کہیں اور سے اسے کستوری نہ ملی تو شرمندہ اور نادم سا حضرت مسیح علیہ السلام کے پاس آیا اور آ کر عرض کیا کہ اگر آپ کے پاس مشک ہو تو عنایت فرمائیں۔ غالباً اسے ایک یا دو رتی مشک کی ضرورت تھی، مگر اس کا اپنا بیان ہے کہ حضرت مسیح علیہ السلام مشک کی شیشی بھر کر لے آئے اور فرمایا، آپ کی بیوی کو بہت تکلیف ہے، یہ سب لے جائیں۔ اشتعال انگیزی سے بچنے کے لیے کیا تعلیم حضرت مسیح علیہ السلام کی؟ حضرت مسلم موعود فرماتے ہیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کرتے تھے کہ تعاون تان سے نکلا ہے، اور تان کے معنی نیزہ مارنا ہے۔ بس وہی خدا جس نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے وقت آپ کے دشمنوں کے متعلق گہری جلوہ دکھایا، وہی اب بھی موجود ہے اور اب بھی ضرور اپنی طاقتوں کا جلوہ دکھائے گا، اور ہرگز خاموش نہ رہے گا، ہم خاموش رہیں گے اور جماعت کو نصیحت کریں گے کہ اپنے نفسوں کو قابو میں رکھیں اور دنیا کو دکھا دیں کہ ایک ایسی جماعت بھی دنیا میں ہو سکتی ہے جو تمام قسم کے اشتعال انگیزیوں کو دیکھ اور سن کر امن پسند رہتی ہے۔ یہ دعا کبھی قصہ پہلے سنا چکا ہوں، کس طرح مسلم السلام درد سے دعا کرتے تھے۔ تو ایک تو بد دعا نہیں دینی، دوسرے ہر فتنے کی صورت میں ہم نے امن پسند رہنا۔ دعا میں خاص حالت پیدا کرنے کے لیے حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک رہنمائی فرمائی ہے۔ حضرت مسلم موعود کہتے ہیں کہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کرتے تھے کہ اگر کوئی شخص یہ سمجھے کہ دعا کے وقت حقیقی تضرر اس میں پیدا نہیں ہوتا تو وہ مصنوعی طور پر رونے کی کوشش کرے، اور اگر وہ ایسا کرے گا تو اس کے نتیجے میں حقیقی رقت پیدا ہو جائے گی۔ پھر دعا میں کیسی حالت پیدا کرنے کی ضرورت ہے، اس کی مزید تضاد کرتے ہوئے آپ فرماتے ہیں کہ ہماری بعض معاملات میں ناکامیاں اور دشمنوں میں اس طرح گھرے رہنا صرف اس لیے ہے کہ ہمارا ایک حصہ ایسا ہے جو دعا میں سستی کرتا ہے، اور آج بھی یہ حقیقت ہے، اور بہت ایسے ہیں جو دعا کرنا بھی نہیں جانتے اور ان کو یہ بھی نہیں پتہ کہ دعا کیا ہے۔ انقلاب کی باتیں تو کرتے ہیں ہم، لیکن بہت کمزوری ہے اس میں۔ اس کے متعلق حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ دعا موت قبول کرنے کا نام ہے، اور آپ فرمایا کرتے تھے، جو منگے سو مر رہے، جو مرے سو منگن جائے۔ یعنی کسی سے سوال کرنا یا مانگنا ایک موت ہے، اور موت وارد کرنے کیے بغیر انسان مانگ نہیں سکتا۔ جب تک وہ اپنے اوپر ایک قسم کی موت وارد نہیں کر لیتا
وہ مانگ نہیں سکتا. بس دعا کا یہ مطلب ہے کہ انسان اپنے اوپر ایک موت طاری کرتا ہے, کیونکہ جو شخص جانتا ہے کہ میں کام کر سکتا ہوں وہ کب مدد کے لیے کسی کو آواز دیتا ہے. کیا یہ ہوتا ہے کہ ایک شخص کپڑے پہننے کے لیے محلے والوں کو آوازیں دیتا پھرے کہ آؤ مجھے کپڑے پہناؤ, یا تھالی دھونے کے لیے پلیٹ دھونے کے لیے دوسروں سے کہتا پھرے کہ مجھے آ کے پلیٹ دھلوا دو, یا قلم اٹھانے کے لیے دوسرے کا محتاج بنے. انسان دوسروں سے اس وقت مدد کی درخواست کرتا ہے جب وہ جانتا ہے کہ یہ کام میں نہیں کر سکتا, ورنہ جس کو یہ خیال ہو کہ میں خود کر سکتا ہوں وہ دوسروں سے مدد نہیں مانگا کرتا. وہی شخص دوسروں سے مدد مانگتا ہے جو یہ سمجھے کہ میں یہ کام نہیں کر سکتا. اسی طرح خدا تعالیٰ سے بھی وہی شخص مانگ سکتا ہے جو اپنے آپ کو اس کے سامنے مرا ہوا سمجھے اور اس کے آگے اپنے آپ کو بالکل بے دست و پا ظاہر کرے. خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ انسان میرے رستے میں جب تک مر نہ جائے اس وقت تک دعا دعا نہ ہوگی, کیونکہ پھر تو بالکل ایسا ہی ہے کہ ایک شخص قلم اٹھانے کی طاقت اپنے اندر رکھتا ہو اور دوسروں کو مدد کے لیے آوازیں دے. کیا اس کا ایسا کرنا حسینہ ہوگا؟ جب ایک شخص جانتا ہو اس میں اتنی طاقت ہے کہ قلم اٹھا سکے تو اس کی مدد نہیں کرے گا. اسی طرح جو شخص یہ سمجھتا ہے کہ میں خود فلاں کام کر سکتا ہوں, وہ اگر اس کے لیے دعا کرے تو اس کی دعا دراصل دعا نہیں ہوگی. دعا اسی کی دعا کہلانے کی مستحق ہوگی جو اپنے اوپر ایک موت طاری کرتا ہے اور اپنے آپ کو بالکل ہیچ سمجھتا ہے. جو انسان یہ حالت پیدا کرے وہی خدا کے حضور کامیاب اور اسی کی دعائیں قابل قبول ہو سکتی ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنے اندر اخلاق کے بھی اعلیٰ معیار قائم کریں اور عبادتوں کے بھی اعلیٰ معیار قائم کرنے والے ہوں, اور خدا تعالیٰ ہمیں مقبول دعاؤں کی بھی توفیق دے اور اس کا حق ادا کرنے والا بنائے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.